शादी से 30 दिन कबल नोटिस की शर्त खत्म। स्पेशल मैरिज एक्ट के तहत शादी करने वालों को इलाहाबाद हाई कोर्ट से राहत। इलाहाबाद हाई कोर्ट की लखनऊ बेंच ने एक फैसला सुनाते हुए स्पेशल मैरिज एक्ट में बड़ी तब्दीली की है। उसने स्पेशल मैरिज एक्ट में 30 दिन से कबल नोटिस की शर्त को खत्म कर दिया है। कबल अज़ां स्पेशल मैरिज एक्ट के तहत शादी करने वाले जोड़े को शादी से 30 दिन पहले नोटिस देनी पड़ती थी कि वो शादी करना चाहते हैं। इलाहाबाद हाई कोर्ट ने अपना यह फैसला मजहब तब्दील करके शादी करने वाले एक जोड़ी की दरखास्त पर सुनवाई के दौरान जाहिर किया। यूपी के इलाहाबाद कोर्ट की लखनऊ बेंच ने इस फैसले से स्पेशल मैरिज एक्ट में बड़ी तब्दीली की है। शादी के लिए 30 दिन पहले एक नोटिस देनी पड़ती है। नोटिस जारी करने के बाद अगर किसी को इस शादी पर एतराज है तो वो एतराज कोर्ट के सामने रख सकता है। इस शक की वजह से अक्सर मंदिर या मस्जिद में जोड़े शादी कर लेते हैं। स्पेशल मैरिज एक्ट की दफा 6 और 7 में तब्दीली करते हुए फैसला सुनाया कि अब इस तरह की शक की कोई जरूरत नहीं है। इस शक से फर्द की शख्सी आजादी को खतरा हो जाता है। जस्टिस विवेक चौधरी ने कहा कि अगर स्पेशल मैरिज एक्ट के तहत कोई जोड़ा शादी करना चाह रहा है तो उसे नोटिस देने और जारी करने की कतई जरूरत नहीं है। इस फैसले की कॉपी रजिस्ट्रार और दीगर जजों को भेज दी गई है। हम आपकी प्राइवेसी का एहतराम करते हैं, ये हमारे डीएनए में शामिल है। नए पॉलिसी तनाज़े पर व्हाट्सएप की अखबारों में इश्तिहारों के जरिए सफाई। यूजर्स बड़ी तादाद में तुर्की ऐप बिप और टेलीग्राम ज्वाइन कर रहे हैं। व्हाट्सएप ने मुल्क के कई बड़े अखबारों के पहले सफे पर इश्तिहार दिया है जिसका उन्वान है कि व्हाट्सएप आपकी प्राइवेसी का एहतराम और उसकी हिफाजत करता है। वाज़ेह रहे कि फेसबुक की मिल्कियत मैसेंजर ऐप व्हाट्सएप की नई प्राइवेसी पॉलिसी को लेकर इन दिनों काफी तनाजा है। व्हाट्सएप ने इस ताल्लुक से सफाई देते हुए कहा था कि पॉलिसी में हालिया तब्दीली से दोस्तों और अहले खाना के साथ की गई निजी गुफ्तगू मख्फी ही रहेगी, इस पर कोई असर नहीं पड़ेगा। व्हाट्सएप ने एक बार फिर कई बड़े अखबारों में पहले सफे पर इश्तिहार दिया है जिसका उन्वान है व्हाट्सएप आपकी प्राइवेसी का एहतराम और उसकी हिफाजत करता है। वहीं दूसरी तरफ सोशल मीडिया पर इश्तिहार को लेकर यूजर्स निशाना बना रहे हैं। ट्विटर पर कई यूजर्स ने अखबार के पहले सफे पर शाया इश्तिहार की तस्वीर को लेकर व्हाट्सएप पर निशाना साधा है। यूजर्स व्हाट्सएप के जरिए दी गई सफाई के लिए अखबारों में इश्तिहारात को लेकर तंज कर रहे हैं। एक यूजर ने लिखा कि डिजिटल प्लेटफॉर्म व्हाट्सएप को प्राइवेसी पॉलिसी के ताल्लुक से वजाहत देने के लिए प्रिंट मीडिया का सहारा लेना पड़ रहा है। वहीं दूसरी जानिब बड़ी तादाद में व्हाट्सएप यूजर्स इसे अनइंस्टॉल करके तुर्की ऐप बिप, सिग्नल और टेलीग्राम का सहारा ले रहे हैं। हालांकि व्हाट्सएप ने इश्तिहारों के जरिए वाज़ेह किया है कि आपकी प्राइवेसी का एहतराम हमारे डीएनए में कूट कूट कर भरा हुआ है। फेसबुक ने ईरान के अंग्रेजी चैनल का अकाउंट ब्लॉक कर दिया। समाजी राब्तों की वेबसाइट फेसबुक ने अपने प्लेटफॉर्म्स पर ईरान के सरकारी अंग्रेजी जबान के प्रेस टीवी का अकाउंट ब्लॉक कर दिया। चैनल ने ट्विटर पर अपने एक ट्वीट में ऐलान किया कि फेसबुक ने बगैर किसी इंतबाह या वजाहत के अपने प्लेटफॉर्म पर चैनल का अकाउंट हज़्फ कर दिया है। समाजी राब्ते की साइट ट्विटर ने कोरोना वैक्सीन के बारे में गलत मालूमात पर मुश्तमिल पोस्ट शेयर करने की वजह से अंग्रेजी में ईरानी रहनुमा अली खामनाई का अकाउंट बंद कर दिया। खामनाई ने एक पोस्ट में कहा था कि उनका मुल्क अमरीकी और बरतानवी वैक्सीन दरामद नहीं करेगा क्योंकि वो महफूज नहीं है। उन्होंने कहा कि अमरीका और बरतानिया में तैयार की जाने वाली वैक्सीनों की
درآمد ممنوع ہے وہ مکمل طور پر ناقابل اعتماد ہیں۔ ہو سکتا ہے کہ امریکہ اور برطانیہ کی ویکسینیں دوسری اقوام کے لوگوں کو نقصان پہنچانے کے لیے تیار کی جائیں۔ انہوں نے اپنی ٹویٹ میں مزید کہا کہ ایڈز سے آلودہ فرانسیسی ویکسین بھی ناقابل اعتماد ہے۔ قابل ذکر بات یہ ہے کہ سماجی رابطوں کی ویب سائٹوں سے وابستہ کمپنیوں نے ایرانی حکومت کی متعدد شخصیات، ایجنسیوں اور چینلز کے اکاؤنٹس اور صفحات کو مسدود کر دیا ہے۔ ان صفحات کو جعلی مہمات چلانے، غلط معلومات پھیلانے یا سیاسی نظر بندوں کے جبری اعترافات نشر کرنے کے لیے استعمال کیے جا رہے تھے۔ ایران کے انگریزی زبان کے پریس ٹی وی چینل کا یوٹیوب چینل گزشتہ نومبر میں بند کر دیا گیا تھا۔ مکتوب ریاض من جانب کے واصف۔ راجیو گاندھی انٹرنیشنل ایئرپورٹ حیدرآباد پر بین الاقوامی پروازوں کے مسافرین کی سہولتوں میں اضافے کی شدید ضرورت ہے، خصوصاً خلیجی ممالک سے آنے والے ہندوستانی تارکین کے لیے۔ کووڈ کی وبا کے پھیلاؤ سے بچنے کے لیے وزارت صحت نے ایئرپورٹ پر مسافرین سے کچھ کاغذی کارروائی مکمل کرواتی ہے۔ یہ اقدام صحت عامہ کے مفاد میں ہے، اس پر کسی کو اعتراض نہیں ہونا چاہیے، مگر ایک لمبی مسافت طے کر کے آنے والے مسافر کے لیے اس کاغذی کارروائی کو آسان بنایا جانا چاہیے۔ مسافرین کو پر کرنے کے لیے دیے جانے والے فارمز میں ایک فارم ایسا ہے جس کی محکمے کو 3 کاپیاں درکار ہیں۔ اب ایک ہی فارم کو 3 مرتبہ پر کرنا ایک مشکل عمل ہے۔ پرواز سے اتر کر آنے کے بعد یہ فارمز تکمیل کرنے کے لیے دیے جاتے ہیں، جہاں مسافروں کو ٹھیک سے بیٹھ کر فارمز پر کرنے کی سہولت بھی میسر نہیں ہے۔ یہ ایک ذاتی مشاہدے کی بات ہے کیونکہ سعودی عرب سے آنے والے ان مسافرین میں وسیلہ اردو ٹی وی کا نمائندہ بھی شامل تھا۔ ایک فارم کو ایک مسافر 3 مرتبہ لکھے، یہ ایک تکلیف دہ عمل ہے، اور دوسرے یہ کہ اس میں وقت لگتا ہے کیونکہ اس فارم میں بہت زیادہ تفصیلات مانگی گئی ہیں۔ اگر یہاں ایک زیراکس مشین مہیا کرائی جائے تو وہی ایک فارم جس کی 3 کاپیاں درکار ہیں لمحے بھر میں فوٹو کاپی کی جا سکتی ہے۔ دوسرے یہ کہ ایک فلائٹ میں سینکڑوں مسافر ایک ساتھ آتے ہیں اور وزارت صحت کا ایک محدود عملہ ایئرپورٹ پر متعین ہے جو ان مسافرین کی خدمت انجام دیتا ہے۔ ایک اور اہم بات کہ خلیجی ممالک سے آنے والے مسافرین کی اکثریت انگریزی میں فارمز پر کرنے کی اہلیت نہیں رکھتی۔ اب ان کی مدد کرنے والے ساتھی مسافر زیادہ سے زیادہ کسی کا ایک فارم پر کر سکتے ہیں، نہ کہ ایک ہی فارم کی مزید 3 کاپیاں۔ یہ ساری سرکاری خانہ پوری کرنے میں مسافروں کو 2 گھنٹے سے زیادہ قطاروں میں کھڑا ہونا پڑ رہا ہے۔ مسافرین میں بڑی عمر کے لوگ، خواتین اور بچے بھی شامل ہوتے ہیں۔ ارباب مجاز کو ان حقائق کے پیش نظر مسافرین کی سروس کے سلسلے میں سہولت بخش تبدیلیاں لانی چاہیے۔ لیجیے اب پیش ہے ہمارا پروگرام وقفہ ادب۔ وقفہ ادب میں محترمہ شہناز نقوی کو سماعت فرمائیے گا۔ غزل آپ کی سماعتوں کی نظر۔ بستے خیالوں میں خوابوں میں وہ رہتے ہیں، بستے ہیں خیالوں میں خوابوں میں وہ رہتے ہیں، ہم سوچتے رہتے ہیں جو کچھ بھی وہ کہتے ہیں۔ بستے ہیں خیالوں میں خوابوں میں وہ رہتے ہیں، ہم سوچتے رہتے ہیں جو کچھ بھی وہ کہتے ہیں۔ انجان نہیں اب وہ انجان جو تھے پہلے، انجان نہیں اب وہ انجان جو تھے پہلے، وہ دور جو تھے ہم سے اب پاس ہی رہتے ہیں۔ ایک شمع محبت کی جلتی ہو کہیں جیسے، ایک شمع محبت کی جلتی ہو کہیں جیسے، ہم تیز ہواؤں میں دکھ درد یہ سہتے ہیں۔ ایک معجزہ سا ہوگا ہے دل کو یقین کیوں کر، ایک معجزہ سا ہوگا ہے دل کو یقین کیوں کر، ہاتھوں کو اٹھا کر بس
ہم دل میں یہ کہتے ہیں۔ ایک دن تو وہ آئیں گے، ہے ناز یقین دل کو، ایک دن تو وہ آئیں گے، ہے ناز یقین دل کو، یہ آس نہ ٹوٹے گی، ہم سوچتے رہتے ہیں۔ ٹھہرو تو ذرا ایک پل، دیکھو ذرا دنیا کو، ٹھہرو تو ذرا ایک پل، دیکھو ذرا دنیا کو، ایک طرح زمانے کے حالات نہ رہتے ہیں، بستے ہیں خیالوں میں، خوابوں میں وہ رہتے ہیں، ہم سوچتے رہتے ہیں، جو کچھ بھی وہ کہتے ہیں۔ بہت شکریہ۔